अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन सलातु वस्सलाम अला रसूलिहिन नबील करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा व मा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन या रब्बल आलमीन। आपको हैंडआउट मैंने एक हफ्ता पहले भेजा है। आप लोगों ने उसको देखा है? मौका मिला है आपको? जी सर। खालिद साहब, आपने देखा है इसको? जी सर जी, मिला है, देखा है। अच्छा, अब मैं आपको जब पढ़ाऊंगा ना, बिल्कुल चीजें आपको साफ वाज़ेह हो जाएंगी और सवालों जवाब होंगे, ताकि आप पूरी तरह सवालों से जब बात जो क्लियर होती है वो वैसे क्लियर नहीं होती। इसलिए आप बड़े गौर से सुनिए, सवाल कीजिए, मैं भी आपसे सवाल करूंगा ताकि हम इस मौजू को पूरी तरह समझ लें। अगर आज मैं आपसे पूछूं कि मुसलमानों की सबसे कमजोर चीज क्या है, तो आप क्या कहेंगे? सर ईमान ही कमजोर है, ईमान, इसीलिए हमारा ईमान सर। अच्छा, ये बताएं कि ईमान कमजोर क्यों है, वजह क्या है? सर आप कुरान और हमारा तो सुन्नत से कुरान ही नहीं है। बिल्कुल दुनिया कुरान भर और सुन्नत पे नहीं चल रहे हैं। देखिए, हमारा एक तो बात कुरान सुने, नहीं है। एक बात सुने, एक बात सुने। यही वो गलतियां हैं जो हम बात को समझने में करते हैं। ईमान, सुनिए, ईमान उस नजरियाती आइडियोलॉजी का नाम है जो हमारी जिंदगी का पूरा रुख मुतय्यन कर देती है कि हमने अल्लाह के हुक्म पर चलना है, अल्लाह को इलाह मानना है, उसको माबूद मानना है और अमल उस तरह करना है जिस तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया है। और क़यामत के दिन मेरा यकीन होना चाहिए कि एक दिन वो आएगा जब अल्लाह के सामने पेशी होगी और छोटे से छोटे और बड़े से बड़े अमल का हिसाब होगा। इतनी बात अगर मेरे यकीन में है, मेरे शऊर में, शऊरी तौर पर समझता हूं, तो फिर मेरा ईमान ठीक होगा। वो हम में से किसी का ईमान नहीं है ऐसा। हमने सब कुछ, हमारा एक ईमान जो है वो हमारा ईमान है जो हमने विरसे में पाया है वालिदैन से। वो गैर शऊरी ईमान है। अगर आपने पढ़ा होता ना ये हैंड आउट, तो आप मुझे बिल्कुल सवालों का जवाब देते। लेकिन अब आज आपने कुछ समझना है। मुझे नहीं मिला। जी, मुझे नहीं मिला। आप खुदा का खौफ करें, मैंने 3 दिन से कह रहा हूं, दर्स के दौरान कह रहा हूं कि आप उसको अजायब को फोन मैसेज भेजें, वो आपको भेज देगा। 3 दिन से मैं कह रहा हूं। कितने अफसोस की बात है। आज मुझे, अब आप कह रहे हैं मुझे मिला नहीं है। कैसे लोग हैं आप? इतनी मिन्नतें करता हूं कि खुदा के बंदो, आप बड़े गौर से सुने। अजायब को अभी फोन करें, वो मैसेज भेजें, वो अभी आपको भेज देगा। 3 दिन से मैं आपके सामने गुजारिशात कर रहा हूं, मिन्नतें कर रहा हूं कि जिसको नहीं मिला हमें बताओ। अच्छा, अब सबसे पहले जो चीज मुझे लिखनी चाहिए थी मैंने लिखी नहीं है। अमन का लुग़वी माना क्या है? आप में से कोई बता सकता है? अमन का लुग़वी माना क्या है? आप बड़े गौर से लिखें अपनी किताब पर। एक अमन का माना है आमना, अमन देना। इसका कुरान में कौन सा लफ्ज आया है अमन देने वाला? मोमिन सर। मुमिनुन।
سورہ حشر کی آیت 23 میں. لکھیں، آپ لکھیں خدا کے لیے. سنا سنایا ایمان کا یہی حال ہوتا ہے جو آپ کا اور میرا ہے اس وقت. مؤمنن کا معنی ہے امن دینے والا. سورہ حشر کی آیت 23 میں یہ لفظ آیا ہے اللہ کا کے لیے. لکھ لیا آپ نے؟ جی سر. دوسری بات، امن کا معنی ہے اعتماد کرنا، یقین کرنا. لکھیں لکھیں آپ. اعتماد کرنا، یقین کرنا، امن والا ہو جانا. جب آپ اللہ کے معبود اور حاکم ہونے پر، ایمان کیا ہے؟ اللہ کے معبود اور حاکم ماننا. ہم اللہ تعالیٰ کو حاکم اور معبود نہیں مانتے. ہم کیا مانتے ہیں اللہ کو؟ ہم کہتے ہیں بس اللہ وجود ہے اس کا، وہ حاضر ناظر ہے، لیکن عملاً ہم اس کے مطابق عمل بالکل نہیں کرتے. یہ آج مسلمان کا مسئلہ ہے، اس لیے کہ ہمارا ایمان موروثی ایمان ہے جو ہم نے ورثے میں پایا ہے. باپ دادا جیسے کر رہے تھے ہم ویسے ہی کر رہے ہیں. ہم نے نہ دیکھا کہ قرآن کس ایمان کو، اللہ تعالیٰ کس ایمان کو قبول کرے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایمان کے بارے میں کیا بتایا، وہ ساری چیزیں آپ کو آج پتہ چلیں گی، اور اچھی طرح سمجھیں اس کو. تو امن کا دوسرا معنی ہے اعتماد کرنا، یقین کرنا اور امن والا ہو جانا. اچھا، یہ ایمان، اعتماد کرنا اور یقین کرنا، یہ تو بات سمجھ میں آتی ہے. امن والا ہو جانا، یہ اس کے معنی کہاں سے آ گئے ہیں؟ امن والا ہو جانا سر سب کے لیے سلامتی والا بن جانا. کیا بات کرتے ہیں؟ میں سوال کر رہا ہوں سر کہ ایمان، یقین کرنا، اعتماد کرنا، اور ساتھ ہی اسی کے ساتھ معنی ہے امن والا ہو جانا. سر اس کا مطلب جو ہے نا یہ ہوگا کہ جب ہم ایمان لے آتے ہیں اور کلمہ پڑھ کر اس دین اسلام میں داخل ہو جاتے ہیں تو ہم آخرت کی کامیابی ہمیں حاصل ہو جاتی ہے، اور تو اس سے نا ہمیں ایک طرح سے جو جہنم سے نجات مل جاتی ہے، تو ہماری زندگی میں جو ایک امن آ جاتا ہے، حقیقی امن نصیب ہوتا ہے. آپ بات بڑی گھما پھرا کے کر رہے ہیں. جب آپ کو یہ یقین ہو جائے گا توحید، رسالت اور آخرت کا، اور جب آپ اس پر بھرپور اللہ پر ایمان اور توکل لے آئیں گے، آپ کو امن والے ہو جائیں گے. یہ ہے اس کا جواب، یہ ہے اس کا تعلق. بات سمجھ آئی یا نہیں آئی؟ سر رپیٹ کر دیں. ہم نے کہا کہ ایمان کے معنی، جس ایمان کو ہم سمجھ رہے ہیں اس کا معنی ہے یقین کرنا، اعتماد کرنا اور امن والا ہو جانا. اچھا، اب امن والا کب ہوتا ہے بندہ؟ جب وہ اللہ کی حفاظت میں آ جاتا ہے، جب وہ اللہ پر بھرپور توکل کرتا ہے تو وہ محفوظ ہو جاتا ہے اپنے اس یقین کی وجہ سے جو اس کو اللہ، رسول اور آخرت پر ہے. اب بات سمجھ آئی نہیں آئی؟ الحمدللہ. جی. اچھا، اب ایمان کے معنی کلیئر ہو گئے. دو معنی میں نے بتائے ہیں. امن دینے والا، اس کا لفظ مومنن سورہ حشر کی آیت 23 میں ہے، اور دوسرا ہے اعتماد کرنا، یقین کرنا، امن والا ہو جانا. اس کے لیے آیتیں دیکھ سکتے ہیں آپ. سورہ عنکبوت کی 47 اور سورہ آراف کی 8 نمبر آیت، جس میں ایمان کا معنی یقین کرنا، اعتماد کرنا ہے. سر جی پلیز دوبارہ دہرا دیں، عنکبوت کی کون سی اور دوسری؟ ہاں، عنکبوت کی 47 اور سورہ آراف کی 8. جزاک اللہ. اب بڑی اچھی طرح بات کو سمجھیں. آپ ذرا ہینڈ آؤٹ کے پیج نمبر 2 پہ آئے نا. بڑی اچھی تصویر ہے، ذرا غور سے سنیں. اوپر پہ لکھا ہوا ہے کہ خالق کائنات سے اس انسان کا کیا تعلق ہے، اس کی پسند اور ناپسند کیا ہے، خالق کے احکام کیا ہیں، اس کے احکام کی حیثیت کیا ہے. پھر آپ کے رائٹ پہ لکھا ہے ہم جنس انسانوں کا اس کا تعلق کیا ہے. اس کو ہم دین کی زبان میں کیا کہتے ہیں، ٹیکنیکلی کیا کہلاتے ہیں؟
हम जिनस इंसानों से ताल्लुक, हुकूकुल इबाद। शाबाश, लिखे हुकूकुल इबाद। और इंसान का कायनात से ताल्लुक, लेफ्ट पे, और नीचे लिखा है इंसान क्या है, कहाँ से आया है, कहाँ जाएगा, खालिक है या मखलूक है, मुख्तार है या मजबूर है, मसऊल है या गैर मसऊल है, मकसद हयात इसका क्या है इंसान का, कब इसका अंजाम अच्छा होगा और कब बुरा होगा। अब ये इंसान के बारे में सवालात अहम तरीन हैं या नहीं हैं, बताएं। बेशक सर, बेशक। अच्छा, अब मुझे बताएं कि इंसान के इन सवालों का जवाब कहाँ मिलेगा। ये अहम सर कुरान और सुन्नत से। कुरान मजीद में। अगर आपका ईमान वाले हैं ना पक्के, तो फिर आप ईमान आपको सब कुछ बता देता है। जिस अल्लाह पर ईमान लाए हैं उसकी सारी ऊपर खसूसियात हैं। इसी ईमान का तकाजा है कि हुकूकुल इबाद पूरे करें। इसी कायनात, इंसान का कायनात से क्या ताल्लुक है, ये ईमान आपको दावत देता है कि ज़रा कायनात में गौर व फिक्र करो। आयात कायनात में जितना गौर व फिक्र करेंगे, ईमान पुख्ता और पक्का होता चला जाएगा। और फिर इंसान क्या है, कहाँ से आया है, ये सारे अहम तरीन सवाल हैं। और ये इनका जवाब ईमान के अंदर मौजूद है। कौन सा ईमान? जो कुरान और सुन्नत से आपने अखज़ किया है। मरूसी ईमान इन सवालों का जवाब नहीं देता। बात क्लियर है? कोई सवाल? जल्दी से पूछना है तो पूछे, वरना मैं इसी में से सवाल पूछ रहा हूं। जी अल्हम्दुलिल्लाह सर, क्लियर है। अच्छा, ये बताएं कि मुख्तार है या मजबूर, इसका क्या मतलब है? मुख्तार है सर। ला हौल अल्लाह वला ने ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। मजबूर है सर इंसान, मजबूर है, मजबूर। ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अली। अगर यही मुझे नहीं पता तो बताएं मैं कैसा इंसान हूं, मेरा कैसा ईमान है। एक कह रहे हैं मुख्तार है, दूसरा कह रहे हैं मजबूर है। गौर से सुने, इंसान सिर्फ इस हद तक खुद मुख्तार है कि वो चाहे तो अल्लाह पर ईमान लाए और अल्लाह का फर्माबरदार बन जाए, और ना चाहे तो छोड़ दे। इसके लिए सिर्फ मुख्तार है, बाकी वो मजबूर है हर लिहाज से। वो उसके सांस तक अल्लाह के कंट्रोल में है। कोई चीज, हवा का पत्ता नहीं चल सकता जब तक अल्लाह का हुक्म ना हो। ये अगर मैं कैसा मोमिन हूं अगर ये मुझे पता नहीं है तो। सिर्फ मुख्तार है, उसको अख्तियार है, चाहे तो हिदायत पर अमल करे या ना करे, बाकी वो मजबूर है। कोई सवाल यहां तक? सवाल किया करें, वरना मैं बता दूं या कोर्स कोई फायदा नहीं होगा। अच्छा, और कोई सवाल? जवाब दीजिए। मसूल है या गैर मसूल, क्या मतलब है इसका? पूछा जाने वाला सवाल, जो जो कुछ किया उसका उससे पूछा जाएगा। इसका मतलब है कि ये मसूल है, इससे सवाल किए जाएंगे आखिरत में कि ये बता तूने पूरी जिंदगी कैसे गुजारी है। तो गैर मसूल नहीं है बल्कि मसूल है। अच्छा, अब ये बताएं कि इसका अंजाम कब अच्छा हो और कब बुरा होगा। जल्दी बताएं। सवाल नहीं करते, जब मैं सवाल करता हूं तो जवाब दिया करे ना। सर हमारे माल अच्छे होंगे तो अच्छा होगा, तो अगर नहीं अच्छे आप तो कुरान से बात करें, ये ज़बानी कलामी बात मुझसे मत किया करें। वमन ताबिया हुदाया फला खौफुन अलैहिम वला हुम ये यहज़नून। हुई ना बात, शाबाश फरत साहिबा। वमन ताबिया हुदाया फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। सूरह बकरा की लिखें आयत 38 और 39। वल्लज़ीन कफरू व कज़्ज़बू उलाइका अस्हाबुन नार हुम फीहा खालिदून। कुरान ने
روز اول جب حضرت آدم کا واقعہ پیش ہے وہاں اس 38 اور 39 آیت وہاں پر ہے، سورہ طٰ میں پڑھیں، دیکھیں آپ لوگ ماشاءاللہ قرآن سے دلچسپی رکھتے ہیں، قرآن کو سیکھیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سے پوچھے گا قیامت کے دن آپ سے اور مجھ سے کہ بتاؤ جو کتاب میں نے بھیجی تھی، جو رسول میں نے بھیجا تھا، اس کی ہدایت پر کہاں تک عمل کیا؟ کوئی سوال پیج نمبر 2 پر؟ سر یہ پلیز ایک 6 نمبر کوشچن ذرا دوبارہ دہرا دیں، یہ سورۃ بقرہ آیت نمبر 33۔ میں نے کئی دفعہ آپ کو بتایا ہے کہ جب پہلا واقعہ بیان ہوا ہے سورہ بقرہ کے 4تھے رکوع میں، اور وہیں یہ آیات کئی دفعہ بتائی ہیں، لکھوائی ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ نے بتا دی ہے اب ابن آدم کی اولاد تم واپس جنت میں آ سکتے ہو۔ شرط کیا ہے؟ وہ شرط بتا دی ہے 38 اور 39 بقرہ میں کہ اگر تم عمل کرو گے اس ہدایت جو میں بھیجوں گا، قرآن اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، جو اس کے ایمان لا کر اس کے مطابق عمل کرے گا اس کو کوئی پریشانی ہوگی نہیں، وہ جنت میں سیدھا جائے گا، اور جو اس کا انکار کرے گا اور یا پھر اس کے خلاف دنیا میں کام کرے گا وہ جہنمی ہوگا اور ہمیشہ رہے گا۔ یہ ہے قرآن کا فیصلہ، اور یہ روز اول کو جب حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش ہوئی تھی اور وہاں واقعہ پیش آیا شیطان اور ابلیس کا، تو وہاں اللہ تعالیٰ نے یہ بات بتائی ہے۔ کوئی اور سوال؟ اب آ جائیے پیج نمبر 3 پر، کتنے زبردست سوال ہیں، جلدی بتائیے مجھے کہ اللہ تعالیٰ نے انبیاء کس لیے مبعوث کیے تھے؟ فٹافٹ بتائیے، وقت ضائع ہوگا۔ میں سوال اس لیے کر رہا ہوں کہ آپ سنی مسلمان بن کے سن کے ایک کان سے دوسرے سے نکال دیتے ہیں۔ ہدایت کے لیے، دعوت ایمان، دعوت ایمان، کہ ان کو ایمان لائیں گے تو آگے ہدایت کھلے گی، سب کچھ کریں گے۔ ایمان انبیاء اس لیے اللہ نے مبعوث کیے کہ لوگ ایمان لائیں۔ اسلام میں سب سے اولین کام کرنے کا کیا ہے؟ پہلے بتائیں، اسلام کی سب سے بنیادی چیز کیا ہے؟ ایمان لینا، توحید ہے سر۔ اللہ اکبر، اللہ، اخلاص، پورا ایمان 5 چیزوں کا نام ہے: اللہ پر ایمان، رسولوں پر ایمان، آخرت پر ایمان، کتب پر ایمان، اور ملائکہ پر ایمان۔ کیوں نہیں سمجھتے آپ کہ ایمان سب سے پہلی چیز ہے؟ اگر وہ ٹھیک نہیں ہے تو عمل ٹھیک ہو ہی نہیں سکتا۔ ایمان کمزور ہے تو عمل کمزور، لکھیں آپ اپنے پاس۔ آج امت کا مسئلہ ہی یہی ہے، ایمان کمزور، عمل کمزور۔ اچھا، اب ذرا مثال سمجھیں، ایمان بیج ہے اور عمل درخت ہے، جو اس پہ پھل لگتا ہے نا وہ عمل ہے۔ اگر بیج ہی کمزور ناکارہ ہوگا تو اس پہ پھل لگے گا؟ بتائیں۔ نہیں سر۔ نہیں سر۔ تو یہی آج مسئلہ ہے ہمارا، ایمان بیج ہے، اگر بیج میں جان ہوگی تو بہترین درخت اور بہترین پھلدار ہوگا۔ ایمان کمزور ہوگا، عمل ستیہ ناش جو آج آپ دیکھ رہے ہیں۔ اچھا، اب ایک اور بات سنیے، بڑے غور سے سنیے، سمجھیے تاکہ ہمیں عقل آئے۔ ایک اور بات یہ ہے کہ یہ جو ایمان ہے، ایک تو میں نے مثال دی درخت کی، دوسری مثال ہے ایمان بنیاد ہے۔ بنیاد جسے کہتے ہیں نا آپ، وہ
جس کے اوپر بلڈنگ کھڑی کرتے ہیں. اگر بنیاد ہی کمزور ہوگی تو بلڈنگ گر جائے گی، نہیں گر جائے گی؟ گر جائے گی. تو یہی مسئلہ ایمان کا. ایمان بنیاد ہے اور بلڈنگ اس پر پورا وہ اسلام ہے، جس میں توحید، رسالت، آخرت، ایمانیات ہیں. باقی سارے کا سارا عبادات، اخلاق، معاملات، وہ بلڈنگ ہے. تو یہ بلڈنگ کھڑی ہے کس پر؟ ایمانیات پر. وہ بنیاد ہے. تو آپ دیکھ رہے ہیں آج ہمارے موجودہ دور کے مسلمانوں کا ایمان کمزور ہے، تو اس پر جو بلڈنگ بنتی ہے وہ دن میں پتہ نہیں کتنی دفعہ گرتی ہے. اچھا، اب یہ بتائیں، بڑے غور سے سنیے، یہ جو باتیں میں کہہ رہا ہوں اچھی طرح نوٹ کیجئے. اگر میں آپ سے غلط کہہ رہا ہوں تو آپ فوراً مجھے روکیے. آپ ایک بات بتائیں، آج ہمارا ایمان جو ہے وہ کمزور کیوں ہے؟ اس کی سب سے بڑا سبب کمزوری کی کیا وجہ کیا ہے؟ بتائیں، جلدی کریں نا بھائی، ہم سب ایمان بیٹھے کمزور ہے ہیں. نا سر، ایمان کمزور ہے. حریص ہو گئے ہیں. دنیا علم آپ کی کمی کی وجہ سے آپ ہمیں میری معلوم بات، نہیں. آپ ذرا میری بات سنیں. آپ کوئی حقیقت کو پکڑتے نہیں ہیں. ایمان کی کمزوری کا سب سے بڑا سبب ہمارا ایمان موروثی ایمان ہے، جو ہمیں ورثے میں ملا ہے. ہم نے قرآن و سنت والا ایمان ہمارا نہیں ہے. قرآن و سنت والا ایمان کس کا تھا؟ صحابہ اور صحابیات کا. ان کی زندگیاں بدل کے رکھ دیں. ہماری زندگیاں آج ہمارے بچے ہندوؤں جیسے بچے، ان کے بچے ہیں جیسے ہمارے بچے ہیں. ہمارے بچے جیسے مغرب کے بچے ہیں ویسے ہی بچے ہیں. ہمارے گھروں کا ماحول ایسا ہی ہے جیسا ہندوؤں یا کسی یورپین ملک کا ہو. بتائیں نا مجھے، میں غلط کہہ رہا ہوں تو بتائیں. ایسے ہی سر. صحیح کہہ رہے ہیں. تو پھر سوچیں تو صحیح، ہمیں اللہ نے دماغ دیا ہے، قیامت کے دن ہم نے اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے. تو سب سے بڑا سبب جو ہے وہ موروثی ایمان ہے، جس کو ہم نے کبھی. اب ذرا آپ آ جائیں نا اپنی کتاب کے جو ہینڈ آؤٹ میں نے آپ کو بھیجا ہے، صفحہ نمبر 6 پر. پہلے یہاں اس کو سمجھ لیتے ہیں، پھر بات بڑی آسان ہو جائے گی. نکال لیا آپ نے صفحہ نمبر 6؟ جی سر. اچھا، یہاں کمپیریزن ہے ایک روایتی عقیدہ جو تقلید اور وراثت کے طور پر ملتا ہے، اور دوسرا شعوری ایمان. ہمارا ایمان کیسا ہے جلدی بتائیں. سر روایتی ایمان. روایتی اور موروثی ایمان ہے. اب آپ دیکھ لیں، میں پڑھ رہا ہوں، جلدی سے سمجھیں. شخصیت کی تعمیر میں اس کا رول بڑا محدود ہوتا ہے. کیوں؟ شخصیت ہوتی ہے پہلے عقائد و ایمانیات، پھر اس کے بعد عمل صالح. عمل صالح میں ہیں عبادات، اخلاق اور معاملات. اگر عقیدہ موروثی ہے تو یہ چیزیں کبھی پرفیکٹ نہیں ہوں گی، جیسی صحابہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں تھیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اور صحابیات کو جیسے یہ. تو ان کا رول محدود نہیں تھا دین ایمان کا. ان کا ایمان ریولوشنری تھا، وہ شعوری تھا. جذبات و احساسات کو زندہ کر دیا اس ایمان نے. ان کے اللہ سے محبت، ان کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت، ان کی اسلام سے محبت، یہ ان کے ایمان کی وجہ سے پیدا ہوئی ہے. تو دونوں کا فرق سمجھیں. ہم جب تک اپنے عقیدہ کو شعوری عقیدہ نہیں بناتے تو وہ شعوری عقیدہ نہیں ہوگا، تو زندگی میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی. اور اللہ تعالیٰ کو یہ ایمان جو ورثے میں ملا ہے، یہ ہرگز وہاں قابل قبول نہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ کو وہ ایمان قابل قبول ہوگا جو قرآن و سنت سے، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سکھایا، جو صحابہ اور صحابیات نے
ईमान का सबूत दे दिया। बात समझ आ रही है नहीं आ रही? जी सर अफसोसनाक सूरत हाल तो उस वक्त होती है जब कुरान और सुन्नत का इल्म भी हासिल कर रहे होते हैं, लेकिन अपनी अमली जिंदगी में फिर भी मोरूसी ईमान जो है उसको मुकम्मल तौर पे रद्द नहीं करते। बिल्कुल आपने ठीक कहा। कुरान और सुन्नत पढ़ के भी ईमान मौरूसी रहता है, ईमान शौरी नहीं होता। कुरान कह रहा है, आगे आयतें में आ रही हैं, नंबर 2, जहालत और हिमाकत में दूसरों को नकल करता है। ये है मौरूसी ईमान का ईमान के ऊपर है। आप देख लें, हमने शादी में हिंदुओं की रस्में, नहीं, घर रहन सहन अंग्रेजों का सिस्टम, तो और क्या है? हमाकत और जहालत नहीं है कि हम किस तरह नकल कर रहे हैं? नाउजुबिल्ला, हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका पसंद नहीं है। कैसे मुसलमान हैं हम? रोल मॉडल तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। और ये जो शऊरी ईमान होता है ना, वो अल्लाह ताला की राह में साबित कदमी अता करता है। मोरूसी ईमान से सुरात मुस्तकीम रोशन नहीं कर सकता, ये इसकी कमजोरी है। कमजोर है ईमान, कमजोर है ईमान ही तो वो शमा है जो रोशन करती है। जितना मेरा ईमान मजबूत होता है, मैं इतना ही सुरात मुस्तकीम पर, इतना ही मैं अमल का जज्बा मेरे अंदर करंट ईमान तोड़ा देता है कि कहाँ ईमान रखते हो तो ये काम तुम करो। तुम अपने इबादत ठीक करो, अपने अखलाक ठीक करो, अपने मामलात ठीक करो। अल्लाह से मोहब्बत और उसके गजब से खौफजदा करता है शऊरी ईमान। जब उसको सिफात इलाही कुरान में पढ़ता है ना, कि मेरा रब कितना रहीम, अरहमुर राहिमीन, कितना साहिब अख्तियार, कितना मेरा परवरदिगार पालने वाला, मेरी हर जरूरत को पूरा करने वाला, मेरा खालिक, मेरा मालिक, मेरा राजिक, मेरा हाकम। जितना उसको शऊरी तौर पे ये क्लियर होता है, वो बिल्कुल उसके अंदर बड़ी कुव्वत पैदा हो जाती है। ये है शऊरी ईमान। हमारा ईमान मौरूसी ईमान है। मौरूसी ईमान की अगले देखें, नई सिमत नहीं दे सकता जिससे मंजिल मकसूद का तयन हो। हमारी मंजिल मकसूद क्या है भला? जल्दी बताएं। सर दुनिया है जन्नत हमारी जो जन्नत जन्नत जन्नत। मंजिल मकसूद इंसान की दुनिया में उसको जन्नत कमानी है। पता नहीं आपको क्यों नहीं समझ आता, इतने सवाल, आम सवाल है। तो ये इतने दुनिया में गर्क हो जाते हैं जो मौरूसी ईमान वाले हम लोग हैं, कि हमें याद ही नहीं रहता कि हम तो दुनिया में आए, इस दुनिया की आजमाइशों में इसलिए अल्लाह ने रखी हैं कि हम उस रास्ते पे चलें जो अल्लाह और रसूल का रास्ता है, ताकि हम वो जन्नत में पहुंचाएगा। ये दुनिया परस्ती, माल परस्ती, हवस परस्ती, ख्वाहिश परस्ती का रास्ता जहन्नम को जाता है। जिक्र खुदाबंदी और इताअत इलाही के लिए हम वक्त तैयार करता है। शऊरी ईमान मुझे बिल्कुल जिंदगी अता करता है। मैं नेकियों की तरफ फटाफट करता हूँ, बुराइयों से बिल्कुल इज्तनाब करता हूँ। मैं अपने वालदैन, हुकूकुल इबाद, हुकूकुल्लाह, उसको करने में कोई कसर नहीं छोड़ता। अपनी इबादत में इखलास, अल्लाह से ताल्लुक़, मेरा रूह, मेरी रूहानी ज़िंदगी, मेरी अखलाकी ज़िंदगी उस ईमान की, शऊरी ईमान की वजह से लाजवाब हो जाती है। अब आगे बड़ी अहम बात आ रही है। ये जो मौरूसी ईमान है ना, राह हक से मुनहरिफ को अब राह रास्त नहीं ला सकता। मकसद तो ईमान का यही था ना, कि गलत रास्तों को छोड़ के सिरात मुस्तकीम पे आ जाए। लेकिन अगर ईमान मौरूसी होगा तो वो ये काम कभी नहीं करता जो आज आप देख रहे हैं। आप इर्द गिर्द देख रहे हैं आंखें खोल के। कुछ बात समझ आ रही है नहीं आ रही? जी सर। जी सर।
जी सर जी आ रही है। अच्छा, बसीरत से महरूम होता है ये शख्स जो अब आप इन दोनों को पढ़ें, मरूसी और इसको, और सवाल करें ताकि मैं आपके सवालों का जवाब देकर आपको तसल्ली कराऊं। जल्दी से पढ़ें, आपके पास 2-3 मिनट हैं। सर एक बात है कि मरूसी ईमान जो है ना वो शिर्क की बदतरीन शक्ल है। भाई आप उसको गोली मारें, वो फिर ज्यों ज्यों शिर्क में आप जितने ईमान कमजोर होता जाएगा आप मुशरिक भी बनते जाएंगे, नाउजुबिल्लाह, आप दीन से दूर होते चले जाएंगे। आप इनको समझें पहले, शौरी और इसका मकसद क्या है, शौरी ईमान और मरूसी ईमान। आप उनको छोड़ दीजिए चीजों को, इनको समझिए। ये समझने की जब आ जाएगी आपको, आप इस पे अमल करेंगे, इंशाल्लाह आप हर किस्म की बुराइयों को छोड़ देंगे। जी सर। मौरूसी चीजों को निकालिए ज़हन से, कुरान और सुन्नत की चीजों को अपनाइए। कोई सवाल है? जल्दी करें वरना मैं सवाल कर रहा हूं। अस्सलाम वालेकुम सर। सवाल कीजिए फटाफट। सर मैं ये पूछना चाह रही थी कि हम, एक था ना इसमें लिखा हुआ, एक पॉइंट लिखा हुआ है कि मौरूसी ईमान को जब तक शऊरी ईमान में तब्दील ना किया जाए तो इनकलाब नहीं आ सकता। हम उसके लिए क्या स्टेप्स ले सकते हैं? एक तो देखिए हम कुरान पढ़ते हैं, उसकी तफसीर पढ़ रहे हैं, एक ये तरीका है। उसके अलावा और हम क्या तरीके इख्तियार कर सकते हैं कि हम अपने मौरूसी ईमान को शऊरी ईमान में तब्दील कर सकते हैं? आप जो पढ़ते हैं ना, मैं और आप कुरान पढ़ते हैं, तफासिर पढ़ते हैं, अपनी फिक्र को उसके अंदर पूरी तरह समझ और शऊर को साथ नहीं पढ़ते। वरना कुरान कहता है सूरह अनफाल की आयत 2 और 3 में, वइज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमाना, जब कुरान की आयत उनके सामने तलावत की जाती हैं तो ईमान बढ़ जाता है। मेरा ईमान भी मौजूद सी था, लेकिन इसी तलावत आयात ने समझ कर पढ़ना, गौर व फिक्र करना, तो मुझे पता चला कि ये ईमान है जो इंसान को अल्लाह के करीब कर देता है। कुरान पढ़ते हैं लेकिन हम सवाब के लिए पढ़ते हैं, हिदायत के लिए नहीं पढ़ते। अपने ख्यालात और तसव्वुरात और जज्बात को कुरान के मुताबिक बनाएंगे तो मज़ा आएगा। चलें अब एक सवाल मैं आपसे करता हूँ। शख्सियत को मुमताज करता है, शऊरी ईमान जो है वो शख्सियत को मुमताज करता है, कैसे बता, जल्दी बताएं। क्योंकि सर शऊरी ईमान जो होता है उससे इंसान की, पहले तो देखें, सोच और फिक्र में तब्दीली आती है ना। उससे जो इंसान की एक अपनी पर्सनैलिटी बनती है ना, जैसे सहाबा इकराम की पहले तरबियत हुई, उनका आप पक्का लंबी सच्चा चौड़ी ईमान। बात न करें, वहां आपसे मेरा सवाल है कि शख्सियत कैसे मुमताज होती है शऊरी ईमान से। आपने कुछ बात ठीक की, फिर इधर भाग रहे हैं, इधर भाग रहे हैं। आप बड़े गौर से सुनिए। इंसान की शख्सियत उसके फिक्र और उसके अमल पर डिपेंड करती है। फिक्र ईमान है और अमल उस ईमान का तकाजा है। अगर मोमिन है तो उसकी फिक्र ईमान भी बिल्कुल शौरी ईमान होगा और उसका अमल बिल्कुल ऐसा होगा कि वो अमल खालिस अल्लाह के लिए और नबी आ करीम रही आ रही है सल्लल्लाहु आवाज। जी, आप मेरी बात बड़े गौर से सुने, समझें। देखें मुझे इंट्रोडक्शन में ही घंटा खत्म हो रहा है। सर जी ये आपने कहा इंसान की शख्सियत, अमल और फिक्र, आगे बताइए। नहीं, पहले पहले फिक्र सही हो। क्यों? फिक्र सही होगी तो अमल सही होगा। देखें ना, आज दुनिया परस्तों की, हवस परस्तों की, ख्वाहिश परस्तों की, तागूत परस्तों की फिक्र में कजी है, तो उनके अमल देख रहे हैं। लूट मार, लूट घसूट अपने मुल्क में देख ली। मुमताज शख्सियत का मतलब है वो शख्सियत ऐसी बनती है इस ईमान की वजह से, इसके तकाजे पूरे करने की वजह से उसकी फिक्र भी ठीक हो जाती है, अमल भी ठीक हो जाता है, और वो बेहतरीन इंसान होता है अपने हकूक़ुल इबाद के एतबार से, हकूक़ुल्लाह के एतबार से, माशरत के एतबार से, मईशत के एतबार से, हर तरह से।
تو یہ صرف شعوری ایمان جو ہے وہ یہ کام کر سکتا ہے، اور یہ جو موروثی ایمان ہے یہ کسی کام کا نہیں۔ آپ دیکھ لیں آج کے انسان کو، آج کے مسلمانوں کو دیکھ لیں آپ، اس کو نہیں سمجھیں گے آپ کے اندر بھی انقلاب نہیں آئے گا۔ آپ ثواب کے لیے 10 قرآن ختم کر لیں، لیکن اگر وہ سوچ و فکر کر کے، آپ اس کو غور و فکر کر کے اس بات کو سمجھ نہیں کہ اللہ کا دیا ہوا فکر اور اللہ کا بتایا ہوا عمل ہی بہترین چیز ہے۔ جب صحابہ اور صحابیات نے کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قیادت میں، وہ دنیا کے امام بن گئے۔ چند لوگ تھے، آج آپ دیکھ لیں کہ ذرائع اور وسائل دیکھ لیں، تعداد دیکھ لیں مسلمانوں کی، اور ذلت اور پستی کی انتہا دیکھ لیں، اپنے ملک کو دیکھ لیں۔ ودود شازیہ صاحب آپ کا فون، آپ مائک بند نہیں ہے جناب، کچھ بات سمجھے ہیں کہ نہیں آپ؟ جی سر الحمد اب ذرا ان کو غور سے پڑھیں تاکہ آپ کی سمجھ میں آئے بات۔ آپ ذرا واپس آئیے، میں نے ابھی تک ایمان کی ڈیفینیشن کی ہے کہ تعریف کیا ہے ایمان کی، لغوی معنی کیا ہیں، اور میں نے آپ کو بتایا کہ ہمارے ایمان کا اصل جو مسئلہ ہے وہ ہمارا موروثی ایمان ہے، ہمارا قرآن و سنت والا، صحابہ صحابیات والا ایمان نہیں ہے۔ اچھا، اب آ جائیے کہ کائنات کی اہم ترین پہیلی پتہ ہے کس کو کہتے ہیں؟ اب آپ دیکھیں، انبیاء اس لیے آئے کہ انسان کو ایمان کی دعوت دی انہوں نے۔ ایمان ٹھیک ہوگا تو باقی سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ کتابیں اس لیے نازل ہوئیں کہ ایمان ٹھیک ہو جائے۔ انسان اپنے مقصد وجود سے کب آگاہ ہوتا ہے؟ جلدی بتائیں۔ جب اس کا شعوری ایمان ہوتا ہے۔ پچھلے پہلے پیج نمبر 2 پہ میں نے سارا آپ کو لکھا ہوا موجود ہے، انسان اور اس کے حقوق العباد، حقوق اللہ وغیرہ سب دیا ہوا ہے۔ انسان اپنے خالق اور مالک سے کب آشنا ہوتا ہے؟ جلدی بتائیں۔ سر جب اس کا ایمان شعوری ایمان ہوتا ہے۔ تو حقائق کا یقینی علم انسان کو کب ہوتا ہے؟ حقائق کہ میں کون ہوں، کہاں سے آیا ہوں، کہاں جاؤں گا، کامیاب کب ہوں گا، ناکام کب ہوں گا، اس دنیا میں مجھے کرنے کا کام کیا ہے، تو یہ کب سارے کچھ کب کرے گا؟ جب اس میں شعور پیدا ہو۔ شعوری ایمان جب ہوگا۔ ایمانی شعور ہوگا، فکر ایمان والی۔ کیا چیز انسان کو سما اور طاعت سکھاتی ہے؟ جلدی بتائیں۔ سر شعوری ایمان۔ ہاں، اگر ایمان مجبور کرتا ہے آپ کو کہ اگر صاحب ایمان ہو، یقین ہے تمہارا، تو پھر اگر سمع اور طاعت کرو گے تو تمہیں اللہ کا تعلق پیدا ہوگا۔ دنیا کی سب سے بڑی دولت کون سی ہے؟ ایمان کی۔ کیوں ایمان کی کیوں ہے بلا؟ پتہ نہیں آپ کیوں کا جواب کیوں نہیں دے پاتے، میری سمجھ میں نہیں آتا۔ ابھی آپ نے دیکھا کہ کمزور ایمان یا کفر یہ انسان کٹی ہوئی پتنگ کی طرح ہے، ہوا جدھر چاہتی ہے اس کو اڑا کے لے جاتی ہے۔ مومن کے ارادے، عزائم، اللہ کے احکامات، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر چلنے میں اس کے لیے بالکل اس کو پوری طاقت فراہم کرتے ہیں۔ تو دنیا کی سب سے بڑی دولت ایمان ہے، جو آپ کی زندگی کا صراط مستقیم پہ آپ کو چلاتی ہے۔ صراط مستقیم سے ہٹی ہوئی ہر زندگی جہالت، گمراہی اور جہنم میں جانے والا راستہ ہے۔ تو وہ ایمان ہے جو طاقت آپ کو، سمع اور طاعت کی طاقت دیتا ہے تاکہ آپ صراط مستقیم پہ چلیں۔ انسان اللہ کے ہاں کب مکرم ہوگا، کب عزت والا ہوگا؟ جلدی بتائیں۔ اللہ اتقاکم۔ جب شعوری ایمان ہوگا سر۔ تقوی پیدا ہوگا ایمان سے۔ اچھا، کیا چیز انسان میں تکبر، غرور، خشوع اور خضوع میں تبدیل کر دیتی ہے؟ تکبر
सारी तकब्बर और गरूर को खुशू और खजू में तब्दील कर देती है। नमाज इंसान को अपनी हैसियत का ईमान एहसास ईमान शऊरी ईमान सर हकीकी नमाज बाद की बात है, ईमान। मोमिन कभी मुतकब्बर नहीं होगा। आपने वो दुआ कभी पढ़ी हो ना, तो आप समझे हो, तो फिर शायद आपको बहुत अच्छी तरह, अल्लाहुम्मा इन्नी अब्दुक, ऐ अल्लाह मैं तेरा बंदा गुलाम हूँ, इब्ने अब्दुक मैं तेरे गुलाम का बेटा हूँ, इब्ने अमतिक मैं तेरी लौंडी का बेटा हूँ। ये है इंसान की हैसियत। अब ये इंसान अगर ये समझ के पढ़ रहा है, दुआ काफ़ी लंबी है, कहें तो मैं भेज दूंगा आपको। इस दुआ में इंसान अगर ईमान वाला है तो तकब्बुर उसके करीब भी नहीं आ सकता। ये है चीज जो तकब्बुर और गरूर। दुनिया वालों को देख लें आप अपनी एस्टेब्लिशमेंट को देख लें, टके टके के अफसरों को देख लें, अकड़ और गरूर तकब्बुर की इंतहा देख लें उनमें। बात आपको समझ आ रही है नहीं आ रही? जी सर आ गई है। बहुत अच्छी है। इंसान के अंदर हरारत अमल और कुव्वत अमल कब पैदा होती है? ये सवाल हैं, कितने अच्छे सवाल हैं। अगर मेरा ईमान सच्चा पक्का ईमान है, वही ईमान मुझे ये ताकत फराहम करता है कि मैं अल्लाह के बताए हुए रास्ते, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके पर डट जाऊं। इंसान जन्नत का मुस्तहिक कब होगा? जब उसका ईमान शऊरी होगा और अमल सालिह। उस ईमान आसान, ईमान शौरी और उसके मुताबिक जिंदगी गुजारे, तकाजे पूरे करे, जन्नत। अल्लाह अल्लाह खैर सर। इंसान जहन्नम से निजात कब पाएगा? जब शऊरी ईमान होगा और उससे जब बचने उसका शौरी ईमान होगा, उसके मुताबिक अमल करेगा, तो जहन्नम से बच जाएगा, जन्नत में जाएगा। अबदी सआदत की जामन क्या चीज है? शऊरी ईमान। अब इतने सारे सवाल आपके पास हफ्ता भर पड़े रहे हैं। अब अमल ये सालिहा। जी, अमल सालिहा। और खुदा के बंदी, अमल साले से पहले कुरान कहता आमनु व अमिलुस सालिहात, ईमान लाएगा। ये ईमान उसके अंदर कुव्वत और ताकत पैदा करेगा अमल साले की। तो पहले ईमान, उसके बाद अमल। अमल साले क्यों आप कह रहे हैं? सिर्फ कुरान समझ के पढ़ें खुदा के लिए। देखें ये कितने सवाल हैं, कितने अहम सवाल हैं। इन सब का जवाब एक है, ईमान। सारे सवालों का। अगर कोई बात क्लियर नहीं है तो सवाल करें ना मुझसे। सर ये अभी अभी कौन सा सवाल आपने पूछा है? ये इंसान जहन्नम से निजात कैसे पाएगा उसके बाद? आपके सामने लिखा हुआ है। हाँ, आखिरी बात है, अबदी सआदत, यानी हमेशा हमेशा के लिए कामयाब हो गया। अबदी सआदत की जामन क्या चीज है? तो क्या चीज जमानत देती है? हमारी अबदी सआदत की क्या चीज जमानत देती है? कामिल ईमान और शऊरी ईमान। हाँ, ईमान। अब जरा यहां तक अगर कोई सवाल है तो पूछें, फिर आगे चलते हैं। अब आइए, नीचे है ईमान का इस्तिलाही मफहूम। एक तो लुग़वी यानी लुगत में जो माने होते हैं, जो मैंने दोनों बताए आपको, अमन वाला हो जाना और या यकीन पैदा होना और यकीन करना और एतमाद करना, एक माने, और दूसरा अमन देना। ये दो माने लुग़वी माने हैं। और इस्तिलाही माने ये हैं कि दिल की तस्दीक, ज़बान से इकरार और अल्लाह ताला के अहकामात की पाबंदी। ये तीन चीज़ें ईमान मुकम्मल होता है, ये तीन काम करने वाले के। दिल की तस्दीक से क्या मुराद है? अब बड़े गौर से सुने ये। आप अभी तक हम सब लोग मोरूसी ईमान पे चल रहे हैं। दिल की तस्दीक ये है कि दिल इंसान का पक्की गवाही दे कि अगर अल्लाह एक है, माबूद
اور حاکم ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نمونہ ہے رسالت کا، آخرت یقینی ہے۔ یہ دل اس بات کو برحق جانتے ہوئے بالکل، اور اس کے خلاف کوئی بات سننے کو آدمی تیار نہ ہو، یہ ہے دل کی تصدیق۔ عمل کب کرتا ہے بندہ، کب عمل کرتا ہے، جلدی بتائیں۔ جب اس کا دل آمادہ ہوتا ہے اس چیز کا۔ ہاں، دل کی تصدیق بڑی ضروری ہے۔ جب یہ تصدیق ہو جاتی ہے تو مومن پکا مومن بن جاتا ہے۔ اور دوسری بات ہے زبان سے اقرار۔ زبان سے اقرار کے لیے ہم کون سا کلمہ کہتے ہیں، جلدی بتائیں۔ کلمہ شہادت۔ ہاں، اشہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ دوسرا جو آپ کا عام کلمہ بھی ہے، لا الہ الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، ومحمد الرسول اللہ، اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے مبعوث کردہ رسول ہے۔ یہ رسالت ہے اور پہلا توحید ہے۔ آگے اس کی تفصیل سے بات کریں گے۔ زبان سے اقرار سمجھ آ گیا آپ کو؟ اب میں آپ کو بتاتا ہوں ذرا سمجھنے کے لیے، ایک مثال دیتا ہوں۔ میرا کوئی بڑا عزیز والدین میں سے کوئی انتقال کر گیا ہے، تو دل جب بہت سخت غمناک ہوتا ہے تو زبان سے کیا نکلتا ہے؟ آہیں نکلتی ہیں سر۔ آہیں نکلتی ہیں۔ جو قلبی کیفیت ہے اس کا ترجمان زبان ہوتی ہے۔ غور سے سنیں، جب دل میں اللہ کی تصدیق، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق، آخرت کی تصدیق ہے، تو زبان پہ آپ روز روز زبان سے کہتے ہیں لیکن شعور سے نہیں کہتے۔ جب کوئی آپ سے کیا حال ہے، آپ کہتے ہیں الحمدللہ۔ کیوں؟ آپ کا دل اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ سارا شکر، ساری تعریفیں اس خوبیوں کے سرچشمہ اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں۔ آپ زبان سے اقرار سمجھ آگے، سوال کریں، جلدی کریں۔ اور ایمان کا ہی تقاضا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے احکامات کی پابندی کی جائے۔ اللہ تعالیٰ کے احکامات کہاں پر ملیں گے ہمیں، جلدی بتائیں۔ سر قرآن و سنت میں۔ قرآن اور سنت میں۔ قرآن و سنت۔ اب مومن کی ڈیفینیشن آپ کے سامنے ہے۔ دل تصدیق کرے، زبان اس کی گواہی دے، اور عملاً انسان وہی کچھ کرے جو اللہ چاہتا ہے، جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کر کے دکھایا۔ یہ ہے ایمان کی ڈیفینیشن۔ کوئی سوال؟ اب اگر آپ پڑھ کے نہیں آئیں گے نا تو آپ دیکھیں 1 گھنٹہ مکمل ہو گیا ہے اور ہم نے جو کچھ پڑھا ہے سچی سچی بات بتائیں کہ آپ کو ایمان کی کچھ لذت حقیقت سمجھ آئی ہے؟ بہت زیادہ سر جی، بہت اچھا آپ نے سمجھایا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو جزا دے۔ اللہ آپ کو بہت ساری جزا دے۔ اچھا، اب سر ابھی 13 منٹ رہتے ہیں۔ ہاں سوری ابھی رہتے ہیں، چلے اب غور سے سنیے۔ اب یہ تو آپ کو میں نے ایمان کی ڈیفینیشن بتائی نا۔ حدیث جبرائیل جو ہے بڑی پیاری حدیث ہے، آپ کے پیج نمبر 3 پہ نیچے ہے۔ وہ حضرت جبرائیل امین فرشتے ہیں نا، سبحان اللہ، اللہ کا سمجھانے کا انداز کتنا پیارا ہے۔ وہ بہترین کپڑوں میں، صاف ستھرے سفید کپڑے پہنے ہوئے، صحابہ بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں تشریف فرما ہے۔ وہ آتے ہیں، آ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ زانو سے زانو ملا کے بیٹھ جاتے ہیں، اور پھر پوچھتے ہیں سوال، فخبرنی عن الایمان، ذرا مجھے ایمان کے بارے میں بتائیے۔ یہ کون ہے؟ جبرائیل امین ہے، وہ تعلیم دینے آئے ہیں، اللہ تعالیٰ نے اس شکل میں بھیجا ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جواب دیتے ہیں، قال ان نؤمن باللہ، ایمان اب سنیں کیا کتنی پیاری ہے۔ پہلی بات، تم اللہ پر ایمان لاؤ، وملائکتہ، نمبر 2 اس کے ملائکہ پر، نمبر 3 وکتبہ اس کی کتابوں پر، نمبر 4 ورسلہ اس کے رسولوں پر، نمبر 5 ویوم الآخر اور آخرت پر بھی، وتؤمن بالقدر،
खैरिही व शर्रिही, और तुम तकदीर पर ईमान लो, चाहे अच्छी हो या बुरी हो। ये जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तो जिब्राईल ने कहा काल सदक्ता, उसने कहा आपने सच फरमाया। गोया ये सहाबा को तालीम देने का एक बेहतरीन, देखें इससे बेहतर कोई तरीका हो सकता है सवाल जवाब में? अच्छा, अब जरा मुझे ये बताएं, अब पहले सवाल कर लें फिर मैं आपसे सवाल करूं। आप सुनिए सवाल, अगर आप नहीं कर रहे ना था तो ये इसका क्या मतलब है? तो मिन बिल कद्र खैरिही व शर्रिही, क्या मतलब है इसका? मैं आपसे जब कहता हूं सवाल करो आप करते नहीं हैं, जब मैं सवाल करता हूं तो जवाब भी नहीं देते। अल्लाह के सर बंदो, ईमान लाए तकदीर पर और बुराई और भलाई की, बुराई भलाई का इसी क्या की मतलब है? जान पर। बुराई भलाई का क्या मतलब है? कर रही, अच्छा खैर कर रही। सर, यानी हर शर और खैर अल्लाह ही की तरफ से है। देखें, तकदीर, बुरी तकदीर ये है कि इंसान की मुसाइब, मुसीबतें, मौत, ये वो सब जो लिखा है तकदीर में वो आएगा। खैर ये है कि भलाइयाँ, औलाद, माल, दौलत, ये अल्लाह ताला अता कर रहे हैं, ये खैर है। पहली बात, इस पर ईमान लाए। क्यों ईमान लाए भला? बताएं, जल्दी बताएं, बड़े गौर से सुनिए। सवाल आप करते नहीं हैं और बात पर गौर करते नहीं हैं। यही शऊरी ईमान नहीं है हमारा। अगर हमारा शऊरी ईमान होता तो हम अपने आप से सवाल करके इसका जवाब कुरान से लेते, सुन्नत से लेते। नहीं आता तो किससे पूछते? तकदीर वो चीज़ है जो अल्लाह ने लिख दी है, पहले से लिखी हुई है। और तकदीर है क्या भला? जल्दी बताएं, बड़े शार्ट अल्फाज में, अभी समझाऊंगा आपको। तकदीर अल्लाह ताला का पेशगी इल्म है, माजी के बारे में सब अल्लाह को पता है, उसने लिखा है, तकदीर लिखी उसी ने है। तो तकदीर अल्लाह ताला का माज सारी मुस्तकबिल का इल्म है। जो होना है, जो हो रहा है वो हाल है, जो हो चुका है वो माजी है, ये सब अल्लाह को पता है, इसलिए उसने लिख दिया। और इसीलिए अच्छी और बुरी तकदीर पर कि ये अल्लाह ने लिखा है, होके रहेगा और हुआ है, मैं चुप करके अल्लाह की इस तकदीर पर ईमान रखूं, यकीन जानूं कि ये मेरे रब की तरफ से है और सब उसकी ऐन इल्म और हिकमत के मुताबिक है। तकदीर की बात समझ आई कि नहीं आई आपको? जी सर। सर आ गई सवाल समझ। करें, अगर बात नहीं समझ आई तो सवाल करें। तो ईमान की ये डेफिनीशन अल्लाह की बताई हुई जिब्राईल अमीन ने आके आपके सामने है। कोई सवाल है तो जरूर पूछिए। आगे चलते हैं। अच्छा, पेज नंबर 4 पे आइए जरा। अल्लाह ताला पर ईमान। अब आप कहेंगे हम सब अल्लाह पर ईमान रखते हैं, क्या हमारा ईमान शऊरी ईमान है? मैं और आप अपने आप से सवाल करें। पहली बात देखें, यहाँ ये मैंने तफहीमुल कुरान से लिया है, बड़ी प्यारी डेफिनेशन है। अल्लाह पर ईमान क्या है? और ये सूरह वाला असर की तशरीह में मौलाना ने लिखा है, आप आखिरी जल्द को देख सकते हैं। इंसान अल्लाह ताला को उसकी ज़ात, सिफात, हकूक में मुनफरिद, अकेला और यकता माने। ये मुनफरिद, अकेला और यकता तीनों का माने एक है, तो तीन लफ्ज क्यों लाए गए हैं? ये बात समझिए कि अल्लाह ताला जैसा अपनी ज़ात में है, जैसा अपनी सिफात में है, जैसा अपने हुकूक में है, कोई और हस्ती ऐसी नहीं है। तो ये तीन अल्फाज मुनफरिद, अकेला और यकता इसलिए लाए गए हैं कि ये अल्लाह की बड़ी ही यूनिक सिफत है और बला किसी शायबा शिरक के अपने को पूरा पूरा रब के हवाले कर दे। अच्छा, इसके लिए टेक्निकल लफ्ज क्या है दीन में?
کہ پورے کا پورا اللہ کے حوالے کر دینا اپنے آپ کو. ادخلوا في السلم كافة. جی ادخلوا فی السلم سر کافہ. مسلم. یہی اسلام ہے کہ پورے اللہ کی اتباع زندگی کے ہر کام میں، عبادات ہوں، اخلاق ہوں، معاملات ہوں، ہر معاملے میں اللہ ہی کا کام کہا ماننا، یہ اسلام ہے. اچھا، آخرت پر یقین. آپ مجھے بتائیں، یہ آخرت پر ایمان، اس کو قرآن نے کس طرح بیان کیا ہے اختصار کے ساتھ؟ کہ آخرت پر ایمان کا مطلب کیا ہے؟ وبالآخرة هم يوقنون. نہیں، اب مجھے آپ بتائیں، اس کا مفہوم بتائیں. بات آپ کی ٹھیک ہے کہ ایمان کا مطلب یقین ہے، اور وہ بالآخرت ہم یوقنون، یہ وہی لوگ ہیں جو آخرت پر یقین رکھتے ہیں. لیکن اس کا آپ اور میں اس کا مفہوم کیا سمجھیں؟ اپنے ایمان کو شعوری بنائیے اللہ کے لیے. آپ سنیں، میرا اور آپ کا یقین جو چیز ظاہر کرے گی نا، وہ ظاہر کرے گی میرا اور آپ کا عمل. اگر میں اس آخرت پہ یقین رکھتا ہوں، میں عمل ٹھیک اسی طرح کروں گا جس نے اللہ نے بتایا اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے. کیوں؟ وہی صحیح طریقہ ہے. اور اگر میں نے عمل اس طرح نہیں کیا تو میرا آخرت کا عقیدہ کمزور ہے. میں دکان پہ بیٹھ کے جھوٹ بولتا ہوں، قسمیں کھاتا ہوں کہ یہ مال میں نے اتنے کا خریدا، حالانکہ میں نے اتنے کا خریدا نہیں ہوتا، وہ نفع کمانے کے لیے. میں دفتر میں کام نہیں کرتا ٹھیک، لوگوں سے رشوت لیتا ہوں، نعوذ باللہ. میرے آخرت کا کوئی یقین نہیں ہے. اگر ہوتا تو یہ میں کام نہیں کرتا. تو آخرت کا یقین چاہیے، اور اس کا اظہار انسان کے عمل سے ہوتا ہے. بات سمجھ آئیے کہ نہیں؟ جی سر آگے. فرشتوں پر ایمان کا مطلب کیا ہے؟ کہ یہ اس بات کا پوری طرح یقین کہ یہ اللہ کی مخلوق ہے اور سب سے زیادہ اللہ کے قریب ہیں، اور جو اللہ ان کو حکم دیتا ہے اسی پر عمل کرتے ہیں. ان میں اختیار کوئی بھی نہیں ہے ان کو کہ وہ کوئی برائی کر سکیں. نیکی کرنا ان کی فطرت میں داخل ہے اور وہ نیکی ہی کرتے ہیں. اس لیے اللہ نے ان کو چنا کہ وہ اتنے نیک ہیں کہ جبرائیل امین جو سردار ہیں ان کے، وہ وہی لاتے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف. یہ سیفسٹ طریقہ تھا. اچھا، انبیاء پر ایمان کا کیا مطلب ہے؟ جلدی بتائیں. یعنی جتنے بھی انبیاء ہیں ان پر ایمان لائیں گے. یہ کیا بات آپ ڈھیلی ڈھالی کر رہے ہیں؟ انبیاء پر ایمان کا مطلب ہے کہ آج ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت ہیں، تو اس ایمان کا تقاضا ہے کہ وہ ہستی ہمارا نمونہ ہو ہمارے لیے. کوئی کسی فرقے کا عالم جو ہے وہ ہمارا لیڈر نہیں ہو سکتا جب تک وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مطیع فرما بردار نہ ہو. کیوں؟ وہ نمونہ ہے. سوال کریں اگر بات میں غلط کہہ رہا ہوں تو. یہ ہے انبیاء پر ایمان کہ جس نبی کا دور ہے وہ نبی میرے لیے اور آپ کے لیے نمونہ ہے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہم امتی ہیں. اللہ تعالیٰ کا کتنا کرم ہے کہ ہمیں اس نبی کا امتی پیدا کیا جو دین کا پرفیکٹ کامل ایڈیشن لے کے آیا ہے. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی. کوئی سوال اللہ پر ایمان، آخرت پر، فرشتوں پر، انبیاء پر؟ آخری بات، ایمان بالکتب. تو آج آخری کتاب فائنل ایڈیشن ہر طرح سے کامل اور مکمل ہمارے پاس قرآن ہے. اس پر ایمان کا مطلب کیا ہے؟ جلدی بتائیں.
ये अल्लाह ताला की तरफ से कामिल किताब है और इसमें क्या हर बात कर रहे हैं, हर क्या मसले का मैं हल पूछ रहा हूं इसका मफहूम क्या है कि किताब पर ईमान। सुने, गौर से सुने। मुनज़्ज़म मिन अल्लाह है, जिब्राइल अलैहिस्सलाम के ज़रिए उतरी है। हज़रत अच्छा, सल्लल्लाहु आप मुझे बताएं, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, आप जिंदगी का रहनुमा यही है कुरान, बताएं मुझे, बताएं ना। हम भी कुतुब पर ईमान, सुने, कुतुब पर ईमान यह है कि उनको बरहक समझे और उसके खिलाफ कोई अमल ना करे, उसके मुताबिक हर अमल करे, जिससे मना किया उससे रुक जाए, जिस पर हुक्म दिया उसको करके छोड़े। ये है किताबों पर ईमान। आप जो बातें कर रहे हैं वो सब मौरूसी ईमान वाली हैं। जो बातें मैं आपसे कर रहा हूं वो मैं कुरान और सुन्नत की रोशनी में कर रहा हूं। कोई सवाल, ये ईमान के जो 5 अज्जा यहाँ आए हैं, कोई चीज जो क्लियर ना हुई हो? अच्छा, आप जरा जल्दी से चलेंगे आगे, सवाल आप करें वरना मैं सवाल करूंगा। अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह बकरा की 8 में, वमिनन नास मन यक़ूलु आमना बिल्लाहि व बिल यौमिल आखिर व मा हुम बिमुमिनीन। लोगों में कुछ ऐसे हैं जो कहते हैं कि हम अल्लाह पर भी ईमान लाए और आखिरत पर भी। अल्लाह कह रहे हैं कि वो मा हुम वो मोमिन नहीं है। क्या मतलब है इसका, जल्दी बताएं। वो मुनाफिक का मतलब जुबान से तो इकरार करते हैं लेकिन सर अमल वो में नहीं। मरूसी ईमान वाले हैं, शहूरी ईमान वाले नहीं हैं। ये आपने जो बात बीच में की है ना कि वो ईमान का दावा तो करते हैं लेकिन ईमान के मुताबिक अमल नहीं करते, ये आज हम मुसलमानों के बारे में है। ये जो आज दौरे हाजिर का मुसलमान है ना, उसका ईमान मौरूसी ईमान है, दावा ईमान का है, अमल ईमान के खिलाफ है। ऐसा ही है। जी सर। अच्छा, तो इसका मतलब है कि ईमान अल्लाह वो कबूल करेगा जिसके मुताबिक अमल करता है इंसान। अगर उस सारी अमल करता है कुरान और सुन्नत के मुताबिक तो फिर वो ईमान अल्लाह कबूल करेगा, वरना अल्लाह खुद कह रहे हैं कि अगर उसका ईमान के बरखिलाफ अमल है तो अल्लाह उसको हरगिज कबूल नहीं करेगा। अब ये बात हमें समझ में आ जाए ना कि हम मुसलमान ठीक नहीं हैं। अच्छा, अब आप कुरान पढ़ने वाले हैं, सवाल जरा गौर से सुनिए, पहले तर्जुमा सुन लीजिए। आयत नमल की 14, वजाहदू बिहा, उन्होंने उसका इनकार किया, वस्तक़ैनतहा, हालांकि उनको यकीन आ गया था कि ये बरहक है, उसके बावजूद इनकार किया। अस्तक़ैनतहा अनफुसुहुम, उनके नफ्सों ने, उनकी जानों ने ये मान लिया कि ये बरहक है, लेकिन फिर भी इनकार किया। क्यों इनकार किया? जुल्मन व अलुव्वा, उनके जुल्म और गरूर की वजह से उन्होंने उसका इनकार किया। अब कुरान अगर समझ के पढ़े ना, ये बात आई है हजरत मूसा और फिरौनियों के बारे में। जब उन्होंने देखा कि ये जादूगर तो बिल्कुल ढेर हो चुके हैं नबी के हजरत मूसा के सामने, उनको यकीन हो गया कि मूसा सच्चा है। लेकिन फिर माना क्यों नहीं? इसलिए कि वो पहले इनकार कर चुके थे, तकब्बुर और गुरूर, और मूसा बनी इसराइल से थे, ये फिरौनी जो अपने आप को बादशाह की नस्ल से कहते थे, इस वजह से उन्होंने इनकार किया। तो ऊपर हेडिंग अब समझ आएगा आपको कि बाज़ हकीकतों की मार्फत हासिल कर लेने से भी ईमान का नाम नहीं दिया जा सकता। उसको समझ आ गई है? नहीं, समझ जब आएगी जब वो उसके मुताबिक यकीन करके उसके मुताबिक जिंदगी डालेगा। तो एक एक आयत को समझिए, यहां ईमान की बिल्कुल क्लियर पिक्चर हमारे सामने आ रही है। जबान से दावा, अमल मुख्तलिफ, ईमान नहीं। बकरा की 8 में और नमल की 14 में कहा अगर कोई शख्स मानता है कि यह हक है और शवाहिद भी उसके सामने हैं, लेकिन फिर भी इनकार करता है, तो वो जुल्म और अपने गुरूर की वजह से इनकार करता है।
آج کا مسلمان دیکھ لیں آپ. اب سنیں قرآن معیار کیا بتاتا ہے. سورہ نور کی آیت 47. وَيَقُولُونَ آمَنَ بِاللَّهِ وَبِالرَّسُولِ، وہ کہتے ہیں ہم اللہ پر بھی ایمان لائے اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی. وَأَطَعْنَا، اور ہم نے ان کی اطاعت کی. یہاں تک بات ٹھیک ہے. ثُمَّ يَتَوَلَّ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ مِّن بَعْدِ، اس کے بعد ایک فریق اس سے منہ موڑ لیتا ہے. بھلا کس سے منہ موڑ لیتا ہے؟ جلدی بتائیں. اللہ اور اس کی رسول کے اطاعت سے. اطاعت سے، اللہ کی اطاعت سے. اللہ اور رسول کی اطاعت سے منہ موڑ لیتا ہے. سنے کو بعد میں غور سے، یہی تو نہیں سوچتے ہم. اللہ کہتے ہیں وَمَا أُولَئِكَ بِالْمُؤْمِنِينَ، تو ایسے لوگ ہرگز مومن نہیں ہیں. جو اللہ اور اس کی اطاعت سے منہ موڑ لے وہ مومن نہیں ہے. قرآن کہہ رہا ہے، اللہ کہہ رہا ہے، میں نہیں کہہ رہا. کبھی غور کیا آپ نے کس قدر ہم دن میں اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانیاں کرتے ہیں، پھر بھی کہتے ہیں جنت تو ہمارے لیے کھڑی ہے. اللہ تو کہہ رہے ہیں کہ تم مومن ہی نہیں ہو. اب میں یہاں پر اس لیے رک رہا ہوں. دیکھیں مجھے بڑا افسوس ہے کہ میں اتنا سلو جا رہا ہوں، لیکن اگر میں سلو نہ چلوں، چیزوں کو سوال و جواب کلیئر نہ کروں، تو آپ کے اندر تبدیلی، مطلوبہ تبدیلی نہیں آئے گی. یہ بات آپ مانتے ہیں؟ جی سر. جی سر. اگلا دفعہ بھی ایمان کو ہم ختم کریں گے. آپ کو پڑھ کے آنا ہوگا، سمجھ کے آنا ہوگا، اپنی ڈیفیکلٹیز کو ہائی لائٹ کر لیں تاکہ میں جب بات کروں تو آپ فوراً سوال کر کے کلیئر کر لیں. اور ہم اس کو، آج ہم نے صرف صفحہ 5 تک پہنچے ہیں. ایک بات سچی سچی بتائیے کہ آپ کے ایمان کو کچھ سوچنے کا موقع ملا ہے کہ ہمارا ایمان کیسا ہے؟ جی بالکل سر، جی سر. بالکل. جی سر. الحمدللہ. سر الحمدللہ. سر ہم تو اپنے آپ کو بہت اچھا بڑا پکا سچا مسلمان سمجھ رہے تھے، بہت ایمان والا، تو اب ہمیں پتہ چلا کہ ہم تو مروسی مسلمان ہیں، ہم شعوری بالکل مسلمان صحیح. ہی نہیں ہیں. اللہ مجھے اور آپ کو شعوری مسلمان بننے کی توفیق بنائے دے انشاءاللہ تاکہ انشاءاللہ. ہم قیامت کے دن کامیاب ہو جائیں. آمین. میں ایک ایک آیت آپ کے سامنے کھولوں گا، لیکن شرط آمین. اب مہربانی کریں، اگلا ہفتہ آپ کے پاس ہے. یہ ایمان ہمارا ٹھیک ہو گیا نا، ہمیں اللہ طاقت عمل کی بھی دے دے گا، ہمارے استقامت آئے گی، ہم دنیا میں زندہ رہیں گے. تو اللہ کی رضا کے لیے آپ یقین مانیں اسی وقت ہمیں امن بھی مل جائے گا، سب کچھ اللہ تعالیٰ دے دے گا. انشاءاللہ. بات کلیئر ہے کہ نہیں؟ جی سر، جی جی سر. بالکل. جی سر. یہ ایمان جو آپ نے پہلے میں نے پہلیاں بتائی ہیں نا کہ نبی کس لیے آئے، رسول کس لیے آئے، سارا دوبارہ پڑھیں، سمجھیں، پھر بھی سوال کریں، اگلے درس میں سوال کریں. میرا موبائل نمبر میں نے لکھوایا ہوا ہے آپ کو، کہیں تو دوبارہ لکھوا دیتا ہوں. آپ مجھ سے بات کریں کہ یہ کیوں ہے، تاکہ ہم سمجھ جائیں، ہمارا ایمان شعوری اور پکا سچا ایمان بن جائے. اچھا، 2 آیتیں آپ نے پڑھ کے سمجھ کے آنی ہیں. ایک سورہ انفال کی 2 اور 3، اور سورہ حجرات کی آیت 15. یہ دونوں آیتیں اچھی طرح سمجھ کے آنی ہیں. اگر کوئی چیز سمجھ نہ آئے، وہاں اللہ نے بتا دیا ہے کہ پکا سچا ایمان کون سا ہے. سر دوسرا حجرات کی ہے 15. حجرات کی 15. جی جزاک اللہ خیر. دیکھیں آپ جتنی محنت کریں گے نا، اللہ تعالیٰ آپ کو بڑا اجر دے گا. اور میں چاہتا ہوں کہ جس طرح اللہ تعالیٰ نے مجھے سمجھایا ہے، میں اسی طرح چیزوں کو آپ کو شرح صدر کے ساتھ سمجھا دوں. آپ اس کو سمجھنے کی کوشش کریں. سمجھ آپ کو جب آئے گا جب آپ محنت کریں گے.
اللہ اللہ تعالیٰ پاک خود آپ کو فرماتے ہیں، بہت جزائے خیر دے. سنیں اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں، سورہ عنکبوت 29 نمبر پر اس کی آخری آیت ہے، والذین جاہدوا فینا، جو لوگ ہمارے راستے میں کوشش کرتے ہیں، جہاد کرتے ہیں، والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، ہم ضرور ضرور ان کو اپنا راستہ دکھاتے ہیں. یہ اللہ کا وعدہ ہے. میں نے اسی اللہ کے وعدے پر یقین کرتے ہوئے محنت کی، اور آپ کے سامنے میں خدا گواہ میں ایک طالب علم ہوں، لیکن میں اس رب کا بڑا مشکور ہوں کہ اس نے میرا سینہ کھول دیا ہے. قرآن سر پڑھ اللہ پاک ہم لوگوں کے بھی سینے بھی کھول دے، اسی طرح جیسے آپ پہ اللہ کا کرم ہے اسی طرح ہم لوگوں پہ بھی اللہ پاک اپنا کرم فرما دے. جزاک اللہ. لیکن میں نے آپ کو بتایا نا کہ آپ محنت کریں گے تو اللہ، ابھی میں نے آپ کے سامنے عنکبوت کی آخری آیت پڑھی ہے 69، والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا. میں نے ملٹی نیشنل میں نوکری کی ہے، ہم جان لڑا دیتے ہیں جاب کے لیے، پوزیشنوں کے لیے. بھائی وہ چند روزہ زندگی کے لیے، یہ میری دنیا آخرت قبر سب چیزوں جہاں پہ جس نے کام آنا ہے وہ اللہ کی کتاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رہنمائی ہے. سوچیں ذرا. چلیں اللہ تعالیٰ آپ کو بہت جزائے خیر دے. میں ایک بات، مجھے ایک دوست نے کہا کہ تمہارا لہجہ سخت ہوتا ہے، تو میں نے اسے کہا تم نے پڑھا نہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب واز کرتے تھے تو وہ جو جس پہ کھڑے ہوتے تھے نا وہ کانپتا تھا، آپ اس زور سے لوگوں کو ڈراتے اور بشارتیں دیتے تھے. تو آپ کو جب تک آپ کو جھنجھوڑا نہ جائے، آپ کے ذہن کو ہیمر نہ کیا جائے، آپ لوگوں کو چیزیں سمجھنے میں مشکل ہوگی. تو اس بالکل سر، اثر ہی نہیں ہوگا. اور بہت اچھا ہے آپ یہ، کوئی جن کو جو کسی کو بھی کوئی اعتراض نہیں ہے، اگر آپ اس طرح نہیں سمجھائیں گے نا تو کوئی بھی نہیں سمجھے گا. جزاک اللہ، اللہ آپ کو بہت جزائے خیر دے. آپ دوسرے دوستوں کو بھی کہیں، اپنی سہیلیوں کو کہیں کہ یہ ایمان کا چیپٹر اٹینڈ کریں. اس کے بعد انشاءاللہ توحید آئے گی، پھر رسالت آئے گی، پھر آخرت آئے گی، تاکہ پورے ایمان کو ہم پوری طرح قرآن و سنت سے سمجھ لیں. انشاءاللہ سر، اللہ پاک توفیق دے ہم لوگوں کو بھی، آمین آپ کو بھی آمین جزائے خیر دے صحت تندرستی کے ساتھ. آمین. اللہ ہم سب کو اس میں کامیاب کرے.